बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लो जी, फिर चौथा सबक है गीबत और बहतान के बारे में। चौथा चैप्टर है और चौथा सबक है। एक सबक इस चैप्टर में रह गया और ओवरऑल हमारे 3 चैप्टर रह गए हैं, 5वां, 6ठा और 7वां। इंशाल्लाह दिसंबर की छुट्टी में ख़त्म करेंगे। फिर अभी 9th का भी कंटिन्यू करना है। तो जनाब, गीबत और बहतान के बारे में पढ़ते हैं। ये चैप्टर पढ़ने के बाद हमें एक तो इसके मानी और मफहूम असबाब हो जाएंगे। हो सकता है आपको थोड़ा सा पेज ये मदम लग रहा हो। मैंने बताया था चूँकि इसकी PDF कहीं भी अवेलेबल नहीं है, तो ख़ुद मैंने बड़ी मुश्किल से बनाई है और कुछ इक्का दुक्का पेज बीच में थोड़े से मदम हो जाते हैं, इसलिए माजरत। तो जनाब, इसके पहले MCQ करते हैं और फिर साथ साथ मैं आपको बताता हूँ कि इसका मज़ीद क्या करना है। गीबत की मानी है किसी ऐसी चीज़ को बयान करना जो उसमें मौजूद हो, बुराई के बारे में। अच्छा, और अगर आप किसी के बारे में ऐसी बात करते हैं जो उसके अंदर मौजूद नहीं है, तो उसको बहतान कहा जाता है। कमज़ोर का यही जोर चलता है कि वो पीठ पीछे गीबत करेगा। ऑलरेडी ने जवाब खुद ही पहले लिख दिया है। गीबत करने वाला गोश्त खाता है अपने मुर्दा भाई का। बहतान के मानी है तोहमत लगाना, यानी किसी पर वो बात कहना, किसी पर वो इल्ज़ाम लगाना जो उसने किए ही ना हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गीबत करने वाले मुसलमानों को किसका गोश्त खाने का हुक्म दिया? मुर्दा गद्दे का गोश्त खाने का हुक्म दिया। पहला शॉर्ट क्वेश्चन है, गीबत के मानी बयान करें। पेज 97 जहाँ से चैप्टर शुरू हो रहा है। गीबत अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। आपको अगर मतन नज़र आ रहा है तो बुक खोलें और मेरे साथ साथ चलें। जो गाब या तीब से माखूज़ है। गीबत के मानी है किसी की गैर मौजूदगी में बुराई करना। इल्मुल इखलाक की निगाह में गीबत यह है कि अपने दीनी भाई की गैर मौजूदगी में इसकी वो बुराई बयान करें जो इसमें मौजूद हो। अच्छा, जो आगे डिफरेंस पूछा गया अगले शॉर्ट क्वेश्चन में, उसके जवाब 2 जगह से आपको मिल सकते हैं, जहाँ से आपकी मर्ज़ी है। गीबत और बहतान में फ़र्क बयान करें। पेज 97 पे भी इसका जवाब है और पेज 98 पे भी इसका जवाब है। 97 वाला तो ये है कि यही जो अभी डेफिनेशन पड़ी है गीबत की, पहले वो डेफिनेशन गीबत वाली बता दें, फिर बहतान की बता दें कि बहतान का मानी है किसी की तरफ ऐसी बुराई या गुनाह की निस्बत देना जो इसमें मौजूद ना हो। अगर इसकी गैर मौजूदगी में इसी की तरफ किसी ऐसी बुराई या गुनाह की निस्बत दी जाए जो इसमें मौजूद ना हो, ये ऐसा गुनाह है जिसे तोहमत कहा बहतान कहा जाता है। और बहतान गीबत से ज़्यादा संगीन है, इसमें झूठ की भी मिलावट हो गई है, डबल। ये भी आप कर सकते हैं, या फिर पेज नंबर 98 पे भी इसका जवाब है, जो कि आप चाहें तो कर सकते हैं। वो ये हदीस शरीफ है जिसमें बताया गया कि गीबत क्या है और बहतान क्या है। चाहें तो ये जवाब भी आप दे सकते हैं। ये हदीस शरीफ भी 2 किताबों में दी गई है, सासिता सुनन इब्न दाऊद में भी है और सही मुस्लिम में भी है, तो जो मर्जी आप दोनों में से कर लें। तीसरा जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो है जी, गीबत और बहतान क्यों हराम है? पेज 99। गीबत और बहतान दोनों ऐसी बुराइयां हैं जिनकी वजह से माशरे में बहुत ज़्यादा बिगाड़ पैदा होता है। जो मैंने हाईलाइट किए हुए हैं वो बस कर लें। माशरे का अमन सुकून बर्बाद हो जाता है और समाजी इंसाफ का ख़ात्मा हो जाता है। फसाद यानी पैदा हो रहना। ये बुराइयां हक़ को बातिल और बातिल को हक़ बनाने की तरफ ले जाती हैं और इंसान को बगैर किसी जुर्म के मुजरम बनाकर इसकी इज़्ज़त आबरू को खाक में मिला देती हैं। अगर गीबत और बहतान का रवाज आम हो जाए तो माशरा तबाह बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि हक़ बातिल के लिबास में और बातिल हक़ के लिबास में नज़र आएंगे और लोगों का एतमाद एक दूसरे से उठ जाएगा। यहाँ तक अगर बात की जाए शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4 की, तो वह है गीबत और बहतान के 2 नुकसानात बयान करें। पेज नंबर 98। गीबत और बहतान तराशी करने वाले की लोगों के दरमियान रुसवाई होती है, वो लोगों की नज़रों से गिर जाता है। दूसरा पॉइंट नीचे अंडरलाइन मैंने कराए हुए है, हाईलाइट कराए हुए हैं। माशरे का नज़्म व नस्क और इज्तमाई इंसाफ बर्बाद हो जाता है। ये वो MCQ था जो हमने किया था। गीबत कमज़ोर का यही ज़ोर चलता है कि वो पीठ पीछे गीबत करे। नाजुल बलागा, ये मेरा ख्याल है हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल मुबारक है। ये उनकी किताब है जिसका नाम है नाजुल बलागा, शानदार किताब। बेगुनाह अफराद गिरफ्तार बला हो जाते हैं, गुनहगार अफराद बचे रहते हैं और बामी इत्माद ख़त्म होकर रह जाता है। ये 3 बातें हो गई, 3 पॉइंट हो गए।
3 نمبر. اور آخری شارٹ کوسچن ہے غیبت کے متعلق ایک آیت اور اس کا ترجمہ تحریر کریں. پیج 97 جہاں سے چیپٹر شروع ہے یہ والا, سورہ حجرات کی آیت مبارکہ نمبر 12. ترجمہ: اور نہ ایک دوسرے کی غیبت کرو, کیا تم میں سے کوئی شخص پسند کرے گا کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ پس اس سے تو تم انتہائی نفرت کرتے ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے ڈرو, بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بہت توبہ قبول فرمانے والا, نہایت رحم فرمانے والا ہے. یہ بات. اور لانگ سوال شروع ہیں جناب. پہلا لانگ سوال ہے قرآن و سنت کی روشنی میں غیبت اور بہتان کی وضاحت کریں. پیج 97-98. غیبت و بہتان کی جناب وضاحت, پہلے وہی ڈیفینیشن آ گئی جو بھی ہم نے شارٹ کوسچن کیا تھا. پھر اچھا یہاں سے سٹارٹ ڈائریکٹ کر دیں, میں نہیں بھی بتانے تو پھر میں نہیں پہلے بتا کے اس کے بعد یہاں سے سٹارٹ کریں. اگر آپ پہلے یہ والی دونوں میں نہیں بتاتے تو ایشو کوئی نہیں ہے, کیونکہ آگے جا کے جب آپ حدیث شریف یہ والی بیان کریں گے تو پھر آٹومیٹیکلی اس میں ڈیفینیشن بھی آ جائے گی اور یہ سوال یہاں پر ختم ہو جائے گا. اس میں ایک اور جو ہے آگے حوالہ دی جا رہا ہے, سورہ ہمزہ آیت نمبر 1 ہے, ویل لکل ہمزۃ لمزہ. ترجمہ: ہر ایسے شخص کے لیے ہلاکت ہے جو آمنے سامنے تانا دینے والا اور پیٹھ پیچھے عیب نکالنے والا. یاد رکھیں جو تانا دیتا ہے وہ بھی اس کے لیے ہلاکت ہے. اور آپ وسلم نے فرمایا تھا کہ مومن کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ وہ تانا نہیں دیتا. تو تانے دینا بھی ہلاکت کی بات ہے. مطلب جو کسی کی برائی اس کے پیٹھ پیچھے کی جائے وہ غیبت, اور جو اس کے سامنے اس کے منہ پہ کی جائے تاکہ باقی لوگ بھی سنیں اور وہ شرمندہ ہو, یا تانا کسی اور طرح کا یا کوئی تانا دے دیا جائے کہ تم نے فلاں وقت میں یہ کیا تھا اور ایسا کیا تھا اور میں, تو وہ بھی ہلاکت کے باعث ہے. اور اگر وہ برائی اس غیبت کی جائے جو اس میں نہ ہو تو وہ پھر بہتان ہوتا ہے. سوال نمبر 2 ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سے غیبت اور بہتان کی مثالیں پیش کریں. 98. سوال ویسے کوئی اچھے الفاظ نہیں دیا گیا, اس کا ہونا چاہیے کہ آپ وسلم کی مثالوں سے یہ وضاحت کریں کہ غیبت کیا ہوتی ہے اور بہتان کیا ہوتا ہے, ایسے بتانا ہے. یہ مطلب ہے کوئی یہ ٹھیک طرح کا اس کے الفاظ جو ہے نا وہ بیان نہیں کیے گئے. اس لیے سوال ایسے اصولوں بننا چاہیے تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے غیبت اور بہتان کے بارے میں جو مختلف وضاحتیں کی گئی ہیں, جو حدیث شریف پیش کی گئی ہیں, ان کی جو ہے نا آپ ان کو پیش کریں ایسے کر کے. تو یہ پھر شروع ہو جائے گا جی. لانگ کوسچن نمبر 2 یہاں سے, غیبت اور بہتان کے دنیاوی اور آخری نقصانات. یہ بھی سوال بن سکتا تھا. اس میں وہ پہلے شارٹ کوسچن بتا دیں جو ہم نے پڑھا تھا کیا نقصان ہے, پھر آپ وسلم کا فرمان بتا دیں کہ جب مجھے معراج پہ لے جایا گیا تو میرا گزر ایک ایسی قوم سے ہوا جن کے ناخن تانبے کے تھے جو اپنے چہرے اور سینوں کو چیر رہے تھے. میں نے جبرائیل السلام سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے جواب دیا یہ وہ لوگ ہیں جو دوسرے لوگوں کا گوشت کھاتے تھے اور ان کی عزتوں سے کھیلتے تھے. یعنی یہ جناب غیبت کرتے تھے اور بہتان لگاتے تھے, عزتوں سے بہتان لگاتے تھے. سنن ابن داؤد کی حدیث مبارک ہے. مزید بس سوال یہاں پر ختم ہو رہا ہے. اچھا یہ ایکسٹرا لانگ سوال بن سکتا ہے, چوتھا لانگ سوال ایکسٹرا, کہ غیبت اور بہتان کی سے کیا خرابیاں پیدا ہوتی ہیں اور معاشرتی بگاڑ کیا ہوتے ہیں, ان کے بارے میں نقصانات کیا ہیں یہ بتا دیں. اور جو ہمارا یہ بھی پھر اس میں سوال آ سکتا تھا کہ غیبت اور تہمت سے بچنے کے طریقے کیا ہیں. اب جناب تیسرا لانگ سوال ہے, کتاب کے مطابق غیبت اور بہتان کے دنیاوی اور اخروی نقصانات بیان کریں. یہ ہے جی غیبت اور بہتان کے دنیاوی اور اخروی نقصانات. شارٹ کوسچن نمبر 4 بھی تھا, یہ کر کے پھر وہی معراج شریف اب دوبارہ پھر ذکر کر دیں. تو ہر سوال کے اندر سوال آ رہا. تو پھر جو پچھلا والا سوال ہے لانگ کوسچن نمبر 2 ہے, یہ میں نے نشان لگایا تھا, اس کی صرف آدھے پیج کا پھر کر لیں یہاں سے لے کر, اور جب حدیث شریف ختم ہو رہی ہے یہ سورہ ہمزہ کی یہاں تک کریں, اور یہاں سے پھر لانگ سوال علیحدہ شروع ہو رہا ہے جس میں معراج شریف والا واقعے کا بھی ذکر ہے. یہ والا تو یہ بھی یہاں پر بس آدھے پیج کا ہے, یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے لانگ کوسچن نمبر 3 اور ختم ہو رہا ہے جی یہاں تک. یہ میں نے بتایا کہ ایکسٹرا سوال ہو سکتا ہے. اور یہ بھی ایکسٹرا سوال ہو سکتا ہے کہ غیبت اور تہمت سے بچنے کے طریقے کیا ہیں. تو 2 ایکسٹرا سوال جو ہیں نا وہ اس چیپٹر سے بن سکتے ہیں, کیونکہ یہ بہت بڑی معاشرتی برائیاں ہیں, اس لیے ان کے بارے میں کوسچن آ سکتا ہے. تو پھر آخری جو لیسن ہمارا رہ گیا وہ ہے جادو, فال اور توم پرستی. ایک اور بہت بڑی
مشرکانہ جو ہے نا وہ بد عادات، بد فال، توم پرستی کرنا، بدشگونی کرنا. نیک فال اور چیز ہے، بدشگونی اور بد فال ڈفرینٹ چیز ہے. اس کے بارے میں معلومات لیتے ہیں مگر اگلی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت. سب حامی اور ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.